सफीना अपने नए घर में आकर आज बहुत खुश थी, क्योंकि बहुत मेहनत और तगोदौ के बाद उन दोनों मियाँ बीवी ने आज अपना ज़ाती मकान खरीद लिया था। घर के टेरेस पर खड़े होकर सुबह ही सुबह सूरज की पहली किरणों को देखना उसे बहुत पसंद था। वो आज से 5 साल पहले एक किराए के मकान में रहा करते थे। जैसे तैसे करके और हालात से समझौता करके सफीना ने बहुत ही पहले एक कमेटी डाली थी। आखिरकार बचत कर करके वो इस मकाम पर आ पहुंची थी कि आज अपना एक छोटा सा मकान ले पाई थी। उसका शौहर फारूक भी अपनी बीवी को देखकर बहुत खुश था। उसकी खुशी आज काबिले दीद थी। फारूक पहले एक सुपर स्टोर पर काम किया करता था, मगर मजदूरी में वो बात कहाँ जो अपने काम में थी। अपनी बीवी के बार बार इसरार करने पर आखिर फारूक ने पैसे जोड़े और अपनी एक छोटी मोटी परचून की दुकान खोल ली। दोनों मियाँ बीवी की मेहनत को देखते हुए खुदा ने उनको बरकत दी और तकरीबन 5 साल के अरसा में उन दोनों ने अपना एक छोटा सा मकान खरीद लिया था। सफीना ने अपने पड़ोस में चंद सहेलियां भी बना ली थी। इस मोहल्ले से थोड़ा दूर हटकर एक छोटा सा पार्क भी बना हुआ था, जिसमें ये तमाम सहेलियां शाम के वक्त रोज मिला करती थी। ये पार्क इतना ज्यादा बड़ा न था, बल्कि यूं कहना मुनासिब होगा कि ये एक छोटा सा मैदान था जहाँ पे खुदरो घास उगी हुई थी, और इस मैदान के दरमियान में एक बरगद का पुराना दरख्त था। इस दरख्त के गोल दायरे में एक चबूतरा भी बना हुआ था, जिसमें अक्सर औकात मोहल्ले के लोग बैठा करते थे। सफीना और उसकी सहेलियां भी शाम को अपने कामों से फारिग होकर रोज उस पार्क में चली जाया करती थी। एक दिन सफीना, नादिया और सलमा उस बरगद के नीचे बैठी गप्पे हाँक रही थी। अचानक सफीना की नज़र दरख्त की शाखों पर जा पड़ी। वो ये देखकर हैरान हुई कि दरख्त की बहुत सारी शाखों से रंग बिरंगे कपड़ों से बनाई गई पट्टियां बंधी हुई थी। पहले पहल तो सफीना को इस दरख्त को देखकर बहुत हैरत हुई कि इस पर रंगारंग हरे, नीले, लाल, पीले और तरह तरह के कपड़े बंधे हुए हैं। फिर उसने अचानक नादिया को मुखातिब किया, नादिया, ये दरख्त पर कपड़े क्यों बंधे हुए हैं? ये सुनकर नादिया मुस्कुराई और सफीना को तफसीलन बताने लगी। यार सफीना, तुम किस दुनिया में रहती हो? ये दरख्त बहुत ही पहुंचा हुआ है। अक्सर जुमेरात के रोज बहुत सारी खवातीन यहाँ आती हैं और रंग बिरंगी कपड़े की पट्टियां बनाकर दरख्त की शाखों पर बांधकर चली जाती हैं। उनका कहना यह है कि इस दरख्त को पट्टी बांधने के बाद वो दिल में जो भी मुराद मांगेगी वो पूरी होगी। लेकिन चंद औरतों का ये भी कहना है कि ये दरख्त खूनी दरख्त है। जहाँ ये दरख्त सबकी मुरादें पूरी करता है, वहीं उनका सब कुछ छीन भी लेता है। खैर, हमने तो कभी मन्नत नहीं मांगी और ना ही हम इस बारे में कोई एतकाद रखते हैं। ये कहकर नादिया चुप हो गई, मगर सफीना के दिल में ये बात बैठ गई कि इसमें भला क्या हर्ज है। मेरा दिल तो यही कह रहा है कि मैं भी आज मन्नत मान ही लूं। सफीना ने यह बात अपने दिल ही दिल में कही थी, लेकिन अपनी दोस्तों के आगे वो एक लम्हे को खामोश हो गई। उस रोज सफीना जैसे ही अपने घर वापस आई तो उस बरगद वाले दरख्त के बारे में सोचने लगी। उसने अपने दिल ही दिल में फैसला कर लिया था कि जुमेरात के दिन वो भी अपनी मन्नत जरूर मानेगी। खैर, दिन गुजरने लगे और जुमेरात आ गई। सफीना ने चादर पहनी और अपने मुंह को लपेटते हुए उस दरख्त के पास जा पहुंची। वो ये देखकर हैरान हो गई कि वहां औरतों का एक जुमगट्टा सा लगा हुआ था। जैसे जैसे वो दरख्त के करीब आ रही थी, उसके दिल में हल्का हल्का सा खौफ जन्म ले रहा था। उसे ये यकीन था कि उसे चादर में कोई पहचान नहीं पाएगा। लिहाजा वो दरख्त के पास आकर थोड़ी सी खौफजदा हुई और अपने दुपट्टे का थोड़ा सा टुकड़ा फाड़कर उस दरख्त की एक शाख पर बांध दिया। उसके शौहर का काम तो बिल्कुल ठीक चल रहा था, मगर वो जिस दुकान में काम किया करता था वो दुकान बहुत ज़्यादा छोटी थी। वो चाहती थी कि फारूक भी जल्द से जल्द बड़ी दुकान का मालिक हो जाए और उनके दिन फिर जाएं। मन्नत मानकर सफीना तेज तेज कदमों से घर वापस आ गई, लेकिन उसने इस बारे में अपनी दोस्तों और अपने शौहर को कुछ भी ना बताया। वो अब दिल ही दिल में अपनी मन्नत के पूरे होने का इंतजार कर रही थी। अभी शायद बड़ी मुश्किल से 3 ही दिन गुजरे थे कि उसका शौहर फारूक बहुत ही खुश घर में दाखिल हुआ। उसने सफीना को बताया कि उसे एक दुकान मिल रही है जो कि ना सिर्फ बहुत बड़ी है बल्कि बारानक इलाके में है, और दुकान का मालिक ना सिर्फ उसको दुकान देने पर आमादा हो गया है बल्कि उसने किस्तों में अदायगी करनी है। फारूक भी अपने दिल में बहुत हैरान था कि अचानक उसे इतनी बड़ी दुकान
نہایت مناسب رقم میں کیسے مل گئی؟ آہستہ آہستہ فاروق کا کام تیزی سے پھیلنے لگا اور اب اس نے اپنی دکان پر 4 لڑکے ملازم رکھ لیے تھے۔ پھر ایک دن ہمت کرتے ہوئے سفینہ نے خوش خوش ہو کر فاروق کو اپنی منت کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ پہلے پہل تو فاروق بہت غصہ ہوا، لیکن گھریلو حالات خراب نہ ہو اس لیے فاروق خاموش ہو گیا۔ ایک دن شام کے وقت سفینہ اور اس کی سہیلیاں برگد کے پیڑ کے نیچے بیٹھی ہوئی تھی۔ سلمہ نے اسے بتایا کہ اس نے جو 30,000 روپے والی کمیٹی ڈالی تھی وہ آج نکل آئی ہے، سو اس کا ارادہ ہے کہ کل صبح بینک جائے گی اور وہاں سے ایک پرائز بانڈ خریدے گی۔ اگلی ہی صبح وہ چاروں سہیلیاں بینک گئیں اور وہاں سے ایک پرائز بانڈ خرید لیا۔ سفینہ کو اب بار بار پرائز بانڈ کا خیال آ رہا تھا اور وہ دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ اگر سلمہ کا پرائز بانڈ لگ گیا تو وہ بہت ہی امیر ہو جائے گی، کیوں نہ میں بھی ایک پرائز بانڈ خریدوں۔ وہ اپنے گھر کے آنگن میں پڑی ہوئی ایک چارپائی پر بیٹھی پرائز بانڈ کے خیالوں میں گمسم تھی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اسے اپنے گھر کے دروازے سے سلمہ آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس کا منہ اترا ہوا تھا اور وہ اداسی بھرے قدموں سے سفینہ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کیا ہوا سلمہ، آج تم اتنی اداس کیوں لگ رہی ہو؟ سفینہ نے اس کے چہرے پر اداسی دیکھتے ہوئے فوراً ہی اسے مخاطب کیا۔ بس یار کیا بتاؤں تمہیں، اس ماہ ہمارے گھر بجلی کا بل کچھ زیادہ آ گیا ہے اور میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ جو کل پرائز بانڈ ہم نے بینک سے لیا تھا وہ تم رکھ لو۔ جب میرے پاس 30,000 روپے آ جائیں گے تو میں اپنا بانڈ تم سے واپس اٹھا لوں گی۔ سلمہ کے منہ سے یہ بات سن کر سفینہ کی تو جیسے دلی مراد بر آئی تھی۔ وہ تو پہلے ہی پرائز بانڈ لینے کا سوچ رہی تھی، لیکن اس نے سلمہ کو مخاطب کیا۔ یار سلمہ، اگر تمہیں پیسے ضرورت ہے تو یہ پرائز بانڈ میں رکھ لیتی ہوں، لیکن میں یہ تمہیں واپس نہ دوں گی۔ سلمہ نے مجبوراً ہاں میں سر ہلا دیا اور سفینہ اٹھ کر اندر چلی گئی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ باہر آئی تو اس کے ہاتھ میں 30,000 روپے کے کرارے کرارے نوٹ تھے۔ اس نے آتے ہی وہ رقم سلمہ کو پکڑا دی اور سلمہ وہ پیسے لے کر خوشی خوشی اپنے گھر واپس چلی گئی۔ اگلے ہی دن سفینہ نے پھر سے اپنے پورے جسم پر چادر لپیٹی اور نقاب کر کے برگد کے درخت کے پاس چلی گئی۔ اب وہ ایک اور منت ماننے کو تیار تھی۔ درخت کے پاس جاتے ہی اس نے اپنے دوپٹے کو پھاڑا اور ایک پٹی بنا کر درخت کی ایک شاخ پر باندھ دیا۔ اس نے دل ہی دل میں منت مانی کہ اگر اس کا یہ پرائز بانڈ نکل آئے گا تو وہ محلے کے تمام لوگوں میں پیسے بانٹے گی۔ سفینہ دل ہی دل میں بہت پر یقین تھی، کیونکہ اس کی منت پہلے بھی پوری ہو چکی تھی۔ وہ منت مان کر سیدھا گھر واپس آ گئی۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اس پرائز بانڈ کی قرعہ اندازی ہوئی۔ جب سفینہ نے وہ لسٹ منگوا کر دیکھا تو خوشی کے مارے ناچنے لگے۔ اس کا شوہر فاروق بھی اس کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ سفینہ خوشی سے کود رہی تھی اور زور زور سے چلا رہی تھی، میری منت پوری ہو گئی، میری منت پوری ہو گئی۔ دیکھا نا، میں نہ کہتی تھی کہ وہ درخت مرادیں پوری کرتا ہے۔ پہلے بھی میں نے تمہارے کام کے لیے منت مانی تھی، یہ دیکھو میرا پرائز بانڈ بھی لگ گیا ہے۔ سفینہ کو خوشی سے اچھلتا دیکھ کر فاروق اپنی جگہ سے اٹھا اور پرائز بانڈ والی لسٹ اٹھا کر اس کے نمبر میچ کرنے لگا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کی بھی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ واقعی سفینہ کا پرائز بانڈ نکل آیا تھا۔ ایک لمحے کو وہ بھی سوچنے پر مجبور ہو چکا تھا کہ آخر ایسی کیا بات ہے، سفینہ جو بھی چاہتی ہے ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ اگلے ہی دن سفینہ اور اس کا شوہر فاروق بینک گئے اور وہاں سے اپنے انعام کی رقم لے آئے، لیکن اس نے سفینہ کو یہ ہدایت بھی کی کہ وہ انعامی رقم کے بارے میں کسی سے ذکر نہ کرے۔ ان پیسوں کو انہوں نے الماری میں بڑی حفاظت کے ساتھ رکھ دیا۔ اب ان دونوں میاں بیوی کا ارادہ ایک بڑا مکان لینے کا تھا، لیکن پھر چند دن بعد وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ اس طرح سے لیے گئے مال کا انجام بھی اسی طرح ہوتا ہے۔ ایک رات سفینہ ہڑبڑا کر نیند سے اٹھ بیٹھی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر اس کا شوہر فاروق بھی ایک لمحے کو ڈر گیا۔ اس نے فوراً ہی سفینہ کو پانی کا گلاس دیا اور اس کی پیٹھ سہلانے لگا۔ کیا ہوا سفینہ، کیا تم نے کوئی برا خواب دیکھا ہے؟ ابھی سفینہ نے اسے کوئی جواب نہ دیا تھا کہ اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی، جیسے کوئی دروازے کو دونوں ہاتھوں سے پیٹ رہا ہو۔ وہ دونوں میاں بیوی اچانک بھوکھلا گئے۔ فاروق نے گھڑی میں ٹائم دیکھا تو رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ بھلا اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ فاروق اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، اچھا تم پانی پیو، میں دیکھتا ہوں۔ وہ جیسے ہی مڑا تو سفینہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ نہیں نہیں، تم دروازہ مت کھولو، یہ وہی ہوگا،
तुम दरवाज़ा मत खोलो। अचानक ही वो खौफ के मारे हकलाने लगी। सफीना, तुम घबराओ नहीं, मैं देखता हूँ। वो चलते हुए दरवाजे के पास आया और दरवाज़ा खोल दिया। मगर ये क्या, बाहर तो बिल्कुल ही सन्नाटा था। दूर दूर तक किसी भी इंसान का कोई निशान न था। फारूक अपने घर से निकला और चंद कदम गली में बढ़ा। उसने गली में अच्छी तरह देखते हुए जो ही सामने उस पुरस्रार बरगद की दरख्त की जानिब देखा तो वो कांप कर रह गया। उस रात चांदनी पूरे शबाब पर थी। उससे दरख्त के ऐन नीचे चबूतरे पर एक शख्स काले लिबास में मलबूस और गले में रंग बिरंगे मोतियों की माला डाले अधनंगा खड़ा नजर आया। उसकी लाल आंखें अंधेरे में खौफनाक तरीके से चमक रही थीं और वो फारूक को देखकर कहकहा लगा रहा था। फिर अगले ही लम्हे जो वाकया पेश आया, इसे देखकर फारूक और भी दहल गया। अचानक दरख्त की शाखों से एक रस्सी नीचे की जानिब आ पड़ी और उस आदमी ने अपना हाथ बढ़ाकर वो रस्सी अपने गले में डाल गई और उससे लटक गया। वो खौफनाक आदमी फंदे में झूल गया था। बज़ाहिर तो दिखने में ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने खुदकुशी कर ली हो। फिर पलक झपकते ही वो मंजिर गायब हो गया और वो आदमी और रस्सी दोनों ही गायब हो गए। फारूक ने अपनी आंखें मली और उस दरख्त की तरफ देखता रहा। दरख्त क्या, उसके चारों तरफ कोई भी मौजूद न था। वो घबरा कर अपने दरवाजे की जानिब दौड़ा और अंदर आकर दरवाज़ा बंद कर दिया। वो जैसे ही अपने कमरे में आया तो सफीना ने उसका हाथ पकड़ लिया। वो खौफ के मारे रो रही थी। फारूक, फारूक, मुझे बचा लो। अभी कुछ देर पहले मैंने एक ख्वाब देखा। काले कपड़ों में मलबूस एक अधनंगा शख्स मुझे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ घसीट रहा था और अब जैसे ही तुम बाहर गए तो मैंने उस शख्स को अपने कमरे में खड़ा पाया। वो पलंग के सिरहाने की तरफ खड़ा हुआ था। सफीना की यह बात सुनकर फारूक भी कुछ लम्हे के लिए खौफजदा हुआ, लेकिन उसने सफीना को संभाला। देखो सफीना, ऐसी कोई बात नहीं, ये हमारा घर है और सिर्फ यहाँ हम रहते हैं। लेकिन सफीना भला कहाँ मानने वाली थी। अच्छा सफीना छोड़ो, जो भी मामला है हम सुबह देखेंगे, फारूक ने सफीना को समझाते हुए कहा। अगले 2 रोज बखैर आफियत गुजर गए और कोई भी नाखुशगवार वाकया पेश न आया। फिर अचानक एक रात एक वाकया रोनुमा हुआ। रात के पिछले पहर अचानक फारूक की आंख खुली तो उसने सफीना को अपने बिस्तर पर मौजूद ना पाया। वो हड़बड़ा कर उठ बैठा और परेशान हो गया, क्योंकि अगर सफीना ने बाथरूम भी जाना होता था तो वो उसे उठा दिया करती थी। अकेले बाहर जाने से उसे बहुत डर लगता था। उस रात फारूक ने पूरा घर छान मारा, लेकिन सफीना उसे कहीं भी ना मिली। वो अपने घर का दरवाज़ा खोलकर फौरन गली में बाहर आ गया। जैसे ही उसकी नज़र खुले मैदान की जानिब गई तो वो ये देखकर बुखला गया कि उस बरगद के दरख्त के नीचे वो काले लिबास वाला आदमी आग जलाकर बैठा हुआ है और कोई मंत्र पढ़े जा रहा है, जबकि सफीना उसके करीब ही पागलों की तरह बैठी उसे देख रही है। ऐसा लगता था जैसे उसे किसी ने हिप्नाटाइज कर दिया हो। फारूक ने सफीना को जोर से आवाज लगाई और उसकी जानिब दौड़ता हुआ बढ़ने लगा। जैसे ही वो उस बरगद के दरख्त के नीचे पहुंचा तो उस भयानक आदमी ने एकदम से अपनी आंखें खोल दी और अपनी खौफनाक सुर्ख आंखों से उसे घूरने लगा, जैसे उसे बता रहा हो कि यहाँ से चले जाओ। मगर फारूक उससे बेनियाज होकर अपनी बीवी को होश में लाने की कोशिश कर रहा था। सफीना, होश में आओ, उठो यहाँ से, ये तुम क्या कर रही हो? अगले ही लम्हे वो भयानक शख्स उठ खड़ा हुआ। क्यों मेरी मेहनत बर्बाद कर रहा है? चला जा यहाँ से, वो जोर से पुकारा, जैसे कोई सांप पुकारता हो। ये लड़की मेरा आखिरी शिकार है, इसके बाद मैं हमेशा के लिए अमर हो जाऊंगा और तमाम काली ताकतों का मालिक बन जाऊंगा। उसने आगे बढ़कर फारूक के हाथ से सफीना का हाथ छोड़ना चाहा, मगर फारूक की गिरफ्त बहुत सख्त थी। वो जोर से चिल्लाया, अबे हराम खोर, ये मेरी बीवी है और तुम ये सब कुछ किस लिए कर रहे हो? फारूक जैसे गुस्से से पागल हो रहा था, लेकिन उस शख्स पर तो जैसे कोई असर ही ना हुआ। उसने एक जोरदार कहकहा लगाया, जानता हूं कि ये तेरी बीवी है, लेकिन मैं तेरे किसी भी सवाल का जवाब देने के लिए यहाँ नहीं आया। मुझे तो बस अपना चिल्ला पूरा करना है। तेरी बीवी ने इस दरख्त के नीचे मन्नत मानी थी, सो वो अब पूरी हो चुकी है, लिहाजा तू इसे यहीं छोड़ दे और यहाँ से दफा हो जा। अभी उन दोनों के दरमियान यही बहसो तकरार हो रही थी कि अचानक मस्जिद से आज़ान की सदा बुलंद हुई। जैसे ही आज़ान की सदा उस भयानक शख्स के कानों में पड़ी तो वो खामोश हो गया। सर्वनाश हो तेरा, तेरी वजह से आज मेरा वक्त ख़त्म हो गया, लेकिन तू याद रख, कल इस लड़की का आखिरी दिन होगा। उसने अचानक सफीना की तरफ इशारा किया और वहां से गायब हो गया। उसके जाते ही जैसे सफीना
خود بخود ہوش میں آ گئی۔ اب وہ اسے اپنے گھر لے آیا تھا۔ اسے کچھ بھی معلوم نہ تھا کہ وہ وہاں برگد کے درخت کے نیچے کیا کر رہی تھی۔ وہ دونوں میاں بیوی دل ہی دل میں بہت پریشان تھے کہ اب اس مصیبت سے کیسے جان چھڑائی جائے۔ اگلی رات جو ہی اندھیرا پھیلا تو فاروق کے دل کو ایک دھڑکا لگا۔ اس نے اپنے گھر کے دروازوں کو اچھی طرح سے لاک کیا اور رات دیر گئے تک دونوں میاں بیوی جاگتے رہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ بس جاگتے جاگتے 10 منٹ کے لیے فاروق کی آنکھ لگ گئی۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ اچانک ایک جھٹکے سے فاروق کی آنکھ کھلی تو سفینہ وہاں سے غائب تھی۔ وہ دیوانہ وار پاگلوں کی طرح بھاگتا ہوا اس میدان کی جانب بڑھا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو آج بھی وہی منظر تھا۔ وہ کالے لباس والا بھیانک پنڈت آگ جلائے منتر پڑھنے میں مصروف تھا۔ فاروق بھاگتا ہوا سفینہ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ سفینہ کے پاس پہنچا تو اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے اسے زوردار دھکا دیا ہو۔ وہ منہ کے بل اوندھا گر پڑا۔ کوئی اندیکھی طاقت اسے سفینہ کے پاس جانے سے روک رہی تھی۔ پھر فاروق اپنی جگہ سے اٹھا اور اس بھیانک آدمی کی جانب بڑھنے لگا تاکہ اسے منتر پڑھنے سے روک سکے، مگر جیسے ہی وہ اس کے بنائے ہوئے حصار میں داخل ہوا تو درد کی شدت سے بلبلا اٹھا۔ اسے یوں لگا کہ جیسے اس کے پاؤں پر کسی نے انگارے رکھ دیے ہوں۔ وہ پاگلوں کی طرح چیختا چلا جا رہا تھا، کبھی سکینہ کی طرف تو کبھی اس عامل پنڈت کی طرف۔ اسے اب دل ہی دل میں یہ محسوس ہونے لگا تھا کہ اب وہ سفینہ کو اس بھیانک پنڈت سے نہیں بچا سکے گا۔ اس بے اختیاری اور بے قراری میں اس کے دل سے یا اللہ نکلا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے۔ یا اللہ، تو ہی ہے جو انسان کو ہر مصیبت میں یاد کرتا ہے اور اس کا سہارا بنتا ہے، اور تو ہی ہے جو دل سے نکلی ہوئی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ یا اللہ میری مدد کر۔ یہ دعا مانگنے کے بعد فاروق نے جیسے ہی اپنے ہاتھ نیچے کیے تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گیا کہ اس کے سامنے ایک سفید لباس میں ملبوس ایک بارش بزرگ کھڑے ہوئے تھے۔ ان کے چہرے پر ایک نورانی مسکراہٹ تھی۔ فاروق بھاگتا ہوا اس بزرگ کی جانب بڑھا۔ بیٹا گھبراؤ نہیں، اگر تم اپنی بیوی کو بچانا چاہتے ہو تو اپنی مانی ہوئی منت کو جلا دو، اسے ضائع کر دو۔ لیکن فاروق ان کی بات کو سمجھ نہ پایا۔ وہ بزرگ دوبارہ فاروق سے مخاطب ہوئے۔ دیکھو بیٹا، آج سے تقریباً 20 برس پہلے یہاں ایک آدمی رہا کرتا تھا جس کا نام مہیش تھا، اور وہ کالے علم کا ماہر تھا۔ کون تھا، کہاں سے آیا تھا، اس کے بارے میں تو شاید کوئی نہیں جانتا، لیکن وہ ہر وقت کالے لباس میں رہا کرتا تھا۔ وہ ہر وقت اس درخت کے نیچے آگ جلا کر اپنے منہ میں راگ گلاتا تھا۔ نہ جانے یہ راگ کتنے ہی لوگوں کی جان لے گیا، یہ تو گنتی سے باہر ہے، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ تمہاری بیوی کی بلی دینے کے بعد یہ ان تمام کالی طاقتوں کا عامل بن جائے گا۔ یہ بات سچ ہے کہ وہ اپنی کالی طاقتوں سے لوگوں کی منتیں پوری کیا کرتا تھا۔ بس یوں ہی لالچ میں آ کر نہ جانے کتنی ہی لڑکیاں اپنی زندگی کی بازی ہار چکی ہیں۔ پہلے پہل تو یہ شخص ان کی تمام منتیں پوری کر دیتا ہے، لیکن بعد میں ان سے ہر چیز چھین لیتا ہے۔ جب اس کہانی کا علم اس علاقے کے بزرگوں کو ہوا تو ایک دن بہت سارے لوگ اسے مارنے کے لیے نکلے، لیکن ان لوگوں نے دور سے ہی چلانا شروع کر دیا۔ اس بھیانک پنڈت نے ایک ایسا منتر پڑھا کہ درخت سے خود بخود ایک رسی نیچے لٹک آئی، اور اس نے وہ پھندا اپنے گلے میں ڈال کر خودکشی کر لی۔ جب وہ لوگ اس درخت کے قریب پہنچے تو اس وقت تک یہ مر چکا تھا۔ لوگوں نے اس کے مرنے پر بہت ہی خوشیاں منائیں۔ کچھ عرصہ تک تو خاموشی رہی، لیکن پھر کچھ بدعقیدہ لوگ اس درخت کے پاس آ کر منتیں ماننے لگے۔ حالانکہ وہ عامل ایک ہندو تھا اور اس وقت تک مر بھی چکا تھا، لیکن پھر بھی لوگوں نے اس درخت سے منتیں ماننا شروع کر دیا۔ پھر یہی ہوا کہ پہلے پہل تو ان کی منتیں پوری ہونے لگیں، لیکن آہستہ آہستہ وہ لوگ اپنی جان سے جانے لگے۔ اس سے پہلے کہ یہ سفینہ کو مار دے، تم اس کی دی ہوئی منت کو ضائع کر دو، ورنہ یہ پھر سے زندہ ہو کر کالے علوم کا ماہر ہو جائے گا۔ جاؤ جلدی کرو۔ یہ سن کر فاروق نے اپنے گھر کی طرف بھاگنا شروع کر دیا، مگر اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی اندیکھی قوت اسے بار بار روک رہی ہو۔ پھر اچانک فاروق کے کانوں میں بابا جی کی آواز آئی، بیٹا اپنے دل میں آیت الکرسی کا ورد کرو اور ہمت نہ ہارو۔ یہ سن کر فاروق کی کچھ ہمت بندھی اور وہ بآواز بلند آیت الکرسی پڑھتا ہوا اپنے گھر کی جانب بڑھنے لگا۔ فاروق نے انعام کے وہ سارے پیسے الماری سے نکالے اور پھر دوڑتا ہوا بابا جی کے پاس آ پہنچا۔
بابا جی نے فاروق سے وہ پیسے لے کر فوراً ہی آگ میں ڈال دیے۔ جیسے جیسے ان روپاؤں کو آگ لگتی جا رہی تھی، ویسے ویسے اس بھیانک پنڈت کو بھی آگ اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ وہ چیخ رہا تھا اور یوں ہی چیختے چلاتے آخر کار سب کچھ ختم ہو گیا۔ کسی بھی چیز کا نام و نشان باقی نہ رہا۔ اچانک ہی سب کچھ وہاں سے غائب ہو گیا۔ وہ بزرگ درویش بھی وہاں سے جا چکے تھے۔ جیسے ہی سفینہ اور فاروق اپنے گھر کی جانب بڑھے تو ان کے پیچھے سے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور وہ برگد کا پرانا درخت دھڑ دھڑ کی آواز کے ساتھ چلنے لگا۔ بس دیکھتے ہی دیکھتے وہ درخت جل کر خاک ہو گیا۔ یہ دیکھ کر سفینہ اور فاروق سجدے میں گر گئے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگے۔ سفینہ نے اپنے دل میں عہد کیا کہ وہ آئندہ کبھی بھی لالچ نہ کرے گی اور جو کچھ اس کا شوہر کماتا ہے ہمیشہ اسی پہ راضی رہے گی۔ امید کرتا ہوں میرے دوستوں کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اپنے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کیجیے کہ آپ نے ہماری کہانی آج کون سے سٹی میں سنی۔ اس ویڈیو کو اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔